बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, और दरूद सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक सच का रास्ता दिखाया। गुफ्तगू है ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से कि उनकी वोटिंग का हक मिल गया, उन्हें मिलना चाहिए था। अपोजिशन भी चाहती थी, हुकूमत भी चाहती थी। अब ये मशीन का सिलसिला जो है ये बीच में आ गया, लेकिन दर पर्दा जो है वो कलभूषण है कि आलमी दबाव है कि कलभूषण को किसी तरह भी छोड़ा जाए। आलमी अदालत का कहना है हमने बहुत दिन गुजार दिए, सारे सबूत भी मौजूद हैं, लेकिन हुकूमत ने ऐसे रास्ते निकाल लिए, बिल पास कर लिए कि अब कलभूषण का भी फैसला वहाँ होगा, अदालत की बजाय पार्लियामेंट में। उसके लिए भी बिल पास हो गया। तो अवाम जो है वो बड़ी परेशान है, सोच रही है ये क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। अच्छा, ओवरसीज़ का जो मसला है, इस वक्त महंगाई के हाथों पूरे पाकिस्तान में मुसीबत पड़ी हुई है। लोग परेशान हैं। चीनी महंगी, आटा महंगा, पेट्रोल महंगा, और पेट्रोल की मसनूआत महंगी। और जब ये सब कुछ हो जाता है तो फिर क्या होता है, फिर हर चीज़ महंगी हो जाती है। और अभी पेट्रोल और भी महंगा होगा, बिजली भी महंगी होगी, गैस का बुरान भी आएगा, ये सब कुछ होने वाला है। ये सारी चीज़ें क्या हैं, कैसे हैं, क्या हो रहा है, इसके बारे में आपको आगाह करने आया हूँ। पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना ना भूलें, बल्कि अपनी कीमती राय का भी इज़हार करें। अब मसला क्या है? मसला ये कि कलभूषण एक ऐसा जासूस जिसने माना बाकायदा तहकीकात में, और पाकिस्तान ने उसको बार बार रियायत दी, कि उसको कानूनी रियायत भी दी कि उनके भारतीय लोग जो हैं वो आके मिल सकते हैं, उसके अहले खाना को भी रियायत दी कि वो आके मिल ले, और मिले भी हैं। सब कुछ हुआ, मुलाकातें भी कराई हैं। पाकिस्तान ने एक जिम्मेदार मुल्क की हैसियत से सब कुछ किया, लेकिन उसका बिल भी क्यों ऐसा करना पड़ा? आलमी दबाव है, आलमी अदालत कह रही है कि नहीं जी इनको छोड़। क्यों? जो किसी ममलकत में खाना जंगी की तरफ ले जा रहा हो, दहशत गर्दी कर रहा हो, जिसके गर्दन पर खून हो, एक या दो का नहीं, दर्जनों का, सैकड़ों का, कैसे छोड़ दिया जाए? क्या किया? ये बड़ा मसला बनेगा। अभी इतना आसान मसला ये नहीं है, ये मसला बहुत बड़ा है। ये तहरीक लब्बैक से भी बड़ा मसला बन सकता है। क्यों? कि इसमें फिर वही होगा कि निशानियाँ लगाई जाएंगी, लोगों को गद्दार कहा जाएगा, लोगों को बागी कहा जाएगा, लोगों को कुछ और कहा जाएगा। तो लोग तो सोच रहे हैं कि आखिर ये क्या बात हुई, ऐसी क्यों हुई। ओवरसीज़ पाकिस्तानी की जहाँ तक वोटिंग की बात थी, वो कोई मसला नहीं है। बाकी बिल भी कोई नहीं, पार्लियामेंट का हक ही है कि वो बिल पास करे, बिल मंजूर करे, और आइन और कानून के तहत जो अंदाज है उसमें करे, अक्सरियत के तहत वो करे। हुकूमत ने एक हफ्ते के अंदर ही सब कुछ क्यों किया? इसलिए क्या कि उन्हें पता था कि अपोजिशन जो है वो बहुत तगड़ी होती जा रही है, इकट्ठे हो रहे हैं, मिल रहे हैं, इत्तेहादी नाराज़ हैं। खुद वज़ीर आज़म ने एक एक से मिल के सबको मिलाया, और इसमें सबसे बड़ा इल्ज़ाम जो लग रहा है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ पे लग रहा है कि चौधरी बिरादरान ने ऐन मौके पर फिर हुकूमत का साथ दे दिया, वरना हुकूमत चली जाती, लगी जाती, सारे बिल रह जाते, पार्लियामेंट में उनको सुक्की का सामना करना पड़ता। ठीक है, अपनी अपनी सोच है, लेकिन बाकी इत्तेहादी भी जो नाराज़ थे वो भी तो आ गए। कैसे आ गए? लोग कहते हैं डंडे के जोर पे आ गए। सिलेक्टर्स उन्होंने लिया है जिन्होंने इनको सिलेक्ट किया, और आइंदा जिन्होंने सिलेक्ट करना है यानी 2023 में, उसमें सबसे बड़े सिलेक्टर कौन होंगे? वो होंगे ओवरसीज़ पाकिस्तानी। उनके वोटों से पूरा इलेक्शन जो है वो तब्दील हो जाएगा। रही सही कसर जो है वो वोटिंग मशीन ने पूरी कर दी। लिहाजा ये सारी चीज़ें जो है जब सवालिया निशान बन गए, और इज्तिमाई कौज़ के हवाले से जो है नुकसानात इसके ज़्यादा नज़र आ रहे हैं, फ़ायदे कम, तो फिर इन्हें चैलेंज ज़रूर किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट जस्टिस गुलजार, उनका अपना एक अंदाज़ है। ये कोई वो ना इफ्तिखार चौधरी हैं ना साकिब निसार है। आपने देखा कि उन्हें कितने सख्त फैसले किए, और कराची में कितनी कितनी बड़ी बिल्डिंगें गिरवा दी जो नाजायज़ थी। देखा आपने कि कराची में इन जो कार्रवाई की, क्योंकि वहाँ चीफ जस्टिस रह चुके थे सिंध के, इन्हें पता था हालात। देखिए वहाँ की सर्कल रेलवे भी शुरू हो गई, जिसका कोई चांस ही नहीं था, जिसकी रेलवे लाइनों पे लोगों ने मकान बनाए हुए थे, पूरी पूरी आबादियाँ थी। लिहाजा किसी को किसी खुशफहमी में रहना नहीं चाहिए कि अगर अपोजिशन जो है अदालत में गई तो फिर क्या होगा। मेरा ख्याल है फवाद चौधरी इस बात का अंदाज़ा कर रहे हैं, जब भी वो कह रहे हैं कि अब अदालत ना जाए, बल्कि कौमी असम्बली के स्पीकर से आके नेगोशिएशन करें और फिर आगे चलते हैं, फिर बात करते हैं। अब ये है क्या, मसला क्या है? मसला ओवरसीज़ पाकिस्तानी के हवाले से अगर देखें
تو ہمارے یہاں جو رجسٹرڈ ووٹوں کی تعداد ہے وہ ہے 12 کروڑ، یعنی تقریباً 12 کروڑ، تھوڑا بہت اوپر نیچے ہوگا کیونکہ جو مردم شماری پرانی چل رہی ہے، نئی مردم شماری میں تو ہماری آبادی بھی تو بہت زیادہ ہو چکی ہے، لیکن جو پرانی چل رہی ہے۔ اب اوورسیز پاکستانی کا ووٹ کتنا ہے؟ اگر اس کا آپ اندازہ لگائیں 80 لاکھ ووٹ ہیں۔ یہ وہ 80 لاکھ لوگ ہیں جو ملک سے باہر سے زر مبادلہ کما کے اور ہمیں بھیج رہے ہیں پاکستان کے معیشت کے لیے، پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہے ہیں۔ اور لطیفہ کیا ہے، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ تمام اوورسیز جو ہیں یہ عمران خان کے حامی ہیں۔ نمبر 1 تو انہوں نے ووٹنگ کی بات کی ان کی، اور نمبر 2 جہاں ڈالر اتنا بڑا ہو گیا تو جو 1000 روپے بھیجتا تھا، 1000 ڈالر بھیجتا تھا، اس کی یہاں اس کی جو فیملی رن کر رہی تھی 1000 ڈالر سے، اب اس کی قیمت دیکھیں جب آپ کا روپیہ کمزور ہو گیا تو اب اس کے گھر کتنے پیسے آ رہے ہیں؟ اس کے گھر 2.5 لاکھ روپے آ رہا ہے، یا 2 لاکھ روپے آ رہا ہے، یا 1.5 لاکھ روپے آ رہا ہے، تو پھر وہ تو خوش ہیں، وہ کہتے ہیں ایسے یہ تو شور مچایا ہوا ہے۔ اور ان سے کسی سے بھی آپ پوچھ لیں وہ کہیں کوئی مہنگائی نہیں، سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن یہ ان کا ہے۔ آپ ان سے پوچھیں جن کی پینشن یہاں ہے، آپ ان سے پوچھیں جو تنخواہ دار طبقہ یہاں ہے۔ اچھا ہم بات یہ کر رہے تھے کہ اوورسیز پاکستانی کے اس کو اصل ادھر ہی رکھیں زیادہ بہتر ہے۔ اب میں نے کہا نا کہ 80 لاکھ ہیں اوورسیز پاکستانی، کل ووٹر جو ہیں اگر اندازہ کیا جائے تو 7 سے 8% یہ بنتے ہیں، کیونکہ 12 کروڑ میں نے کہا ہے آپ کو کہ ٹوٹل ووٹر ہیں۔ پھر اگر دیکھیں تو پاکستان کے 20 اضلاع میں یہ ووٹرز موجود ہیں اوورسیز پاکستانی، ان کے خاندان موجود ہیں جو خوش و خرم ہیں موجودہ حکومت سے۔ لہٰذا موجودہ حکومت کا خیال یہ ہے کہ 2023 تو ان کے گھر کی ان کی جیب میں رکھا ہوا الیکشن، کیوں کہ پاکستان 14 سیٹیں لاہور کی تھیں، سب سے زیادہ جو اوورسیز پاکستانی لاہور کے ہیں۔ 14 سیٹوں میں اگر آپ دیکھیں تو اس میں سے 8 نشستوں پہ، خاص طور پہ 14 حلقوں میں سے 7 لاکھ سے زائد جو تھے نا لوگ، وہ جو ہے نا مطلب باہر ہیں۔ لہٰذا اگر 18 کا الیکشن آپ دیکھیں تو تحریک انصاف نون لیگ سے کہیں کہیں اکثر یعنی 8 سیٹوں پہ کم از کم 50,000 ووٹوں یا اس سے کم ووٹوں سے ہاری ہے۔ تو ان کا خیال ہے کہ جب یہ اتنے لوگ موجود ہیں، 7 لاکھ اوورسیز لاہور کے لوگ باہر ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر تو تحریک انصاف ہی جیتے گی۔ اچھا پھر اس سے آگے چلے آپ تو ہمارے بڑے شہر جو ہیں اس میں دیکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا فیصلہ کن کردار کیوں میں کہہ رہا ہوں کہ 2023 میں اوورسیز پاکستانی جو ہیں ادا کریں گے، ان کو وہ قہر دیں گے۔ کیوں؟ پارٹیاں سب چاہتی تھی، انہیں پتہ تھا یہ ہو جائے گا تو انہیں بھی تو ووٹ ملیں گے، ان کا بھی خیال ہے۔ لیکن اس وقت یہ جو ہے پازیٹیو جو ہے جاتا ہے تحریک انصاف کے حق میں کہ سیالکوٹ میں 5 حلقوں میں 4,70,000 اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ ہیں۔ اسی طرح راول پنڈی کے 7 حلقوں میں دیکھیں تو 7,50,000 وہاں ایسے لوگ ہیں جو ملک سے باہر ہیں۔ پھر کراچی آ جائیں، کراچی سینٹرل دیکھیں 4 حلقے ہیں، کراچی ایسٹ دیکھیں 4 حلقے ہیں۔ ان 4 حلقوں میں دیکھیں تو ایک جگہ 3 لاکھ سے زائد ہیں، ایک جگہ 2 لاکھ سے زائد ہیں۔ پھر آئیں آپ سوات میں 3 حلقے ہیں، 3 حلقوں میں 2,25,000 سے زیادہ اوورسیز پاکستانی ہیں۔ کیا مطلب؟ نواز شریف صاحب کیوں پریشان ہیں؟ پس پردہ ملاقاتیں لوگ کہہ رہے ہیں، ابھی بھی ہیں لوگوں کا ہے کہ مختلف حلقوں میں ملاقاتیں جاری ہیں۔ نواز شریف صاحب جو خاموش ہیں اس کے پیچھے بھی کچھ راز ہے، لیکن نواز شریف صاحب لاہوری ہیں نا، تو کہتے ہیں دھیان رکھنا انہوں سجی دکھا کے تو کھبی مار دیں۔ تو اس وقت کل جو ہوا وہ یہی ہوا کہ سجی دکھا کے کھبی مارتی حکومت نے، لیکن کی رزلٹ جڑا ہے وہ کی حکومت حق سے گیا نہیں، سوالات پیدا ہو گئے اور کئیوں کے سوالات پیدا ہو گئے، یہاں تک کہ جو سلیکٹرز جن پہ الزام لگتا ہے ان پہ بھی سوالات پیدا ہو گئے کہ کیا وہ پاکستان کی جمہوریت کو کنٹرول رکھنا چاہتے ہیں، پاکستان کی جمہوریت کو آزاد نہیں کرنا چاہتے ہیں، کیا وہ جمہوری اقدامات کو استحکام نہیں دینا چاہتے ہیں، اپنے ہاتھ میں ہر چیز رکھنا چاہتے ہیں۔ تو ایک چیز تو سیدھی سیدھی یہ ہے کہ بد اعتمادی کی فضا، شاید کوئی یعنی کامیابی کا سوئچ اپنے ہاتھ میں رکھنا چاہتا ہے، جہاں سے مرضی سوئچ آن کریں سوئچ آف کریں، الیکشن کے رزلٹ سامنے آ جائیں، کیونکہ یہ ووٹنگ مشین جو ہے سامنے اپنی کارکردگی دکھائے گی۔ عمران خان صاحب بہت خوش ہیں، ان کی کابینہ بھی بہت خوش ہے کہ ان کی مرضی کے رزلٹ نکل آئے، مشترکہ اجلاس میں وہ بل پاس ہو گئے، جو بل کئی مہینوں سے ابھی مطلب ردی میں پھنسے ہوئے تھے،
یا ردی کی ٹوکری میں جاتے ہوئے نظر آ رہے تھے، وہ سارے پاس ہو گئے، منظور ہو گئے، سب ٹھیک ہے۔ اب آرڈیننس بھی جو چل رہا تھا، آرڈیننس پہ بار بار آتا، اب آرڈیننس کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی کیونکہ 33 بل پاس ہوئے۔ تو اگر آپ غور کریں تو ماضی میں ایسا صرف آمرانہ دور میں ہوتا تھا، یا ایک نواز شریف کا دور تھا جب ان کو بھاری اکثریت ملی تھی کہ بس بل پیش ہوا، ابھی وہ ختم نہیں ہوا، لوگوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے کیونکہ اکثریت ہی ان کی تھی، بھاری اکثریت تھی۔ لیکن پھر اس بھاری اکثریت کے ساتھ کیا ہوا تھا، وہ بھاری اکثریت کا جو مینڈک تھا وہ موٹر وے کے راستے پھر ایک دن ٹرک کے نیچے آ کے اور بن گیا کیا، اسٹیکر۔ معاملہ تو اچھا نہیں ہوا کہ ایک منتخب حکومت ختم ہو جائے۔ تو یہ تو ہماری اور آپ کی بھی بے عزتی کی بات ہے۔ منتخب حکومت کو رہنا چاہیے، پورے ٹائم گزارنا چاہیے، لیکن ان لوگوں کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ انہیں اپنے منشور کے مطابق کام ایسے کریں جس سے عوام کی ترقی و خوشحالی ہو، مملکت اور ریاست کی جو ہے اس کا سر فخر سے بلند ہو۔ آج اتنے ہی، پھر ملیں گے کسی اور عنوان کے ساتھ۔ آپ سے ایک ہی گزارش، INN کو آپ سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کریں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے۔ اللہ نگہبان۔